بسم اللہ الرحمن الرحیم، صحت کی بات ڈاکٹر سجاد کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ امید ہے آپ لوگ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ آج کی ویڈیو ناظرین بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، اور ساری دعائیں جو ہیں، میڈیسن جتنی آپ لے رہے ہیں وہ کم سے کم ہو جائیں گی، مگر پھر بھی جو لوگ بہت زیادہ سیریس بیمار ہیں وہ ضرور اپنے ڈاکٹر سے جو ہے وہ کنسلٹیشن میں رہیں۔ یہ نہ ہو کہ ساری دوائیاں آپ چھوڑ دیں، ان میڈیسن کے ساتھ ساتھ اگر یہ ہربز آپ لوگ استعمال کرتے رہے تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگ حیران ہوں گے کہ دنوں میں جو ہے وہ جو میڈیسن کام نہیں کر رہی تھی، یہ ہمارے اندر کہاں سے طاقت آ گئی، اور کیسے ہمارے اسٹامک کے امراض ختم ہو گئے، کیسے ہمارا بال جو ہیں وہ گرنا بند ہو گئے، کیسے ہماری ایجنگ جو ہے وہ ختم ہو گئی، ہمارے رنکل جو ہیں وہ ٹھیک ہونا شروع ہو گئے۔ تو ناظرین بہت اہمیت کی حامل دو ہربز میں نے آج آپ لوگوں کو بتانی ہیں، بہت سستی سی ہیں، تھوڑی سی محنت کریں گے تو فائدہ اس کا بے شمار ہے، لاکھوں روپے کا فائدہ جو ہے وہ آپ کو گھر بیٹھے ہوتا رہے گا۔ اور بہت ہی ایزی دو چیزیں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اور میرا خیال 300-400 روپے میں وہ چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگوں کو پنسار سے اویلیبل ہوں گی، اور قدیم زمانے سے جو ہے وہ ہمارے گھروں میں یہ چیزیں ہوتی بھی ہیں، ہم اس کو پیس کے استعمال بھی کرتے ہیں۔ جو ہماری دادیاں پردادیاں ہوتی تھیں وہ ضرور بچیوں کو جو ہے وہ ان چیزوں کا استعمال کراتی تھیں، آپ لوگوں نے بھی نام جو ہے وہ اس کا سنا ہوگا۔ سب سے پہلے ذکر کروں گا تریفلا، اس میں ہریڑ ہے، بیڑا ہے اور آملہ ہے، تین چیزیں ہیں۔ تریفلا اس کو اس لیے کہا گیا، تین چیزیں اس لیے اس کا نام تریفلا میں نے رکھا ہے۔ تو یہ بازار سے اگر آپ جا کے پنسار سے کہیں گے کہ تریفلا دے دیں تو انشاءاللہ تعالی ہریڑ، بیڑا اور آملہ جو ہے مکس ہوا ہوا وہ آپ کو کلو دو کلو جتنا آپ نے لینا ہے وہ لے آئیے گا۔ مگر میں پھر بھی آپ سے گزارش کروں گا کہ اچھے پنسار کے پاس جائیے گا اور کوشش کریں کہ خود اچھی صاف ستھری چیزیں تازہ لے کے، تھوڑے سے پیسے زیادہ بھی لگ جائیں کوئی بات نہیں، اس کو خود گرائنڈ کیجئے گا تو آپ کو زیادہ اس کا جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ جی ناظرین، دوسری چیز جو ہے وہ میرے پاس سہانجنا ہے۔ ویسے تو ایک گھنٹہ سہانجنا کے اوپر ناظرین میں بول سکتا ہوں، اس کو ڈاکٹر پودا بھی کہتے ہیں، اور یہ بہت ہی افیکٹیو ہے، سر سے لے کے پاؤں تک جو ہے وہ آپ کی ساری چیزوں کو جو ہے وہ کور کر رہا ہوتا ہے۔ آپ بینیفٹ آف مورنگا جو ہے وہ اگر آپ یوٹیوب پہ گوگل کریں گے تو آپ کو جو ہے وہ چیزیں اس کی ملتی چلی جائیں گی، مگر موٹی موٹی چیزیں جو ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کو بتانی ہیں۔ آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ مورنگا یعنی کہ سہانجنا، یہ ہمارے پاکستان میں جو ہے وہ ہمارے سیالکوٹ، بھاولپور، ملتان، جنوبی پنجاب میں بہت زیادہ یہ پودا ملتا ہے۔ یورپ میں یہ پودا جو ہے وہ بہت نایاب ہے، بلکہ بہت، اگر کوئی میڈیسن بنے تو بہت مہنگی اس کی میڈیسن جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ اس کے 10 کلو جو ہے وہ آپ نے پتے لینے ہیں، اس کو دھو لیں اور 4 دن جو ہے سائے میں سکا لیں۔ جی ہاں، سائے میں آپ کوئی کپڑا نیچے ڈال کے اوپر ڈال دیجئے گا، سائے میں یہ سوکھتے رہیں، پھر آپ اس کو گرائنڈ کر لیں۔ ہاں جی، وہ لوگ جو کہتے ہیں جی کہ ہمیں بھوک نہیں لگتی، وہ کہتے ہیں جی وہ ہم بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، ہم ملٹی وٹامن ڈاکٹر صاحب یوز کرتے ہیں اس کے باوجود ہم تھکتے ہیں، اور جو لوگ 6 گھنٹے بعد ہی بس کر جاتے ہیں، جی ہمیں تھکاوٹ بہت ہوتی ہے اور ہم تھوڑا سا چلیں تو سانس پھولتا ہے، ہمارے دل کی دھڑکن جو ہے وہ انکنٹرول رہتی ہے، ہمارا بلڈ پریشر جو ہے وہ انکنٹرول رہتا ہے، ہمیں بہت سارے معدے کے مسائل ہیں ڈاکٹر صاحب، ہمارے جو ہے لوور لمبز میں جو ہے وہ طاقت نہیں ہوتی ہے، ہماری سویلنگ آ جاتی ہے باڈی میں، ہمیں ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ پیرنٹس کو شوگر ہے تو ہمیں ڈر ہے کہ ہمیں بھی شوگر نہ ہو جائے۔ تو ناظرین یہ میں ایک بڑی اہم بات آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں، آپ لوگ اس کے اوپر یقیناً عمل کریں گے کہ سہانجنا ایک واحد پودا ہے دنیا میں کہ جن کے گھروں میں جو ہے بڑی بڑی بیماریاں جو ہے ماروسی بیماریاں جو کہ چانس ہوتا ہے 50-50 کے بچوں میں جو ہے وہ شفٹ ہو جاتی ہیں، اس کے لیے یہ انتہائی زبردست پودا ہے۔ سہانجنا، مورنگا اسے کہا جاتا ہے، اس کو آپ لوگ ایک چمچ، جن لوگوں کو کوئی بھی پرابلم نہیں ہے وہ روزانہ ایک چمچ لیں گے تو ان ماروسی بیماریوں سے جو ہے وہ بچ جائیں گے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور سائنس نے بہت دیر سے تلاش کیا، 92 سے اس کے اوپر جو ہے وہ ریسرچ ہو رہی ہے، الگ پودا تو صدیوں سے ہمارے پاس ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ کوئی میڈیسن ابھی ایسی نہیں ہے کہ جس سے ماروسی بیماریاں جو ہیں وہ کم ہو جائیں، یہ واحد مورنگا پودا ایک ایسا ہے، سہانجنا اردو میں کہتے ہیں اس کو، کہ جس کو پیس کے اگر آپ پاؤڈر کر لیں تو یہ آپ کو جو ہے ان ماروسی بیماریوں سے محفوظ رکھے گا، اور لگ بھگ کوئی 200-300 بیماریاں جو ہیں صرف اس کا ایک چمچ کھانے سے آپ سے دور رہیں گی۔ اس کو آپ ریگولر یوز کریں، جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے وہ 2 ٹائم اس کو یوز کریں، ایک چمچ صبح ایک چمچ شام جو ہے وہ مورنگا کو آپ یوز کریں، تو یہ آپ کو دنوں میں آپ کی شوگر کو جو ہے وہ انسولین بناتا ہے اور آپ کو کنٹرول میں لے کے آتا ہے۔
है। इसके साथ साथ त्रिफला के बारे में मैंने बताया है, इसको भी आप पाउडर करके ग्राइंड कर लें, एक चम्मच इसका रात को सोते वक्त आप लें, आपका पेट बढ़ा हुआ, आपकी गैसेस जो हैं, आपकी कब्ज़ हैं, जो आंतें सुस्त हैं, बहुत सारी अदवियात आप मेडिसिन ले लेके तंग आ चुके हैं, खट्टे डकार आपके ख़त्म नहीं हो रहे हैं, हाजमा आपका ख़राब हो रहा है, तो आप रोज़ाना रात को जो है वो त्रिफला आप घर में, तीन चीज़ें इसमें शामिल हैं जो मैंने बताई हैं, वो आप जो है रात को सोते वक्त ले, और मोरिंगा का एक चम्मच जो है अगर आप सुबह ले लें। ये दो हर्ब्स मैंने आपको बताई हैं, ये इंतहाई ताकतवर, इंतहाई फ़ायदेमंद हैं, इसको ज़रूर जो है अपने घर में जगह दें, आपके बच्चों के लिए, आपके बुज़ुर्गों के लिए, हर एज में जो है ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। आप कोशिश करें कि इसको जो है रेगुलर बेस पे, अगर बच्चों को देना है तो 10 साल के बाद जो है वो आप इसका इस्तेमाल फ्रिक्वेंट उनको यूज़ कराएं, अगर 10 साल से पहले उनको कोई प्रॉब्लम है तो फिर करीबी अपने डॉक्टर से चेक करवा के जो है वो रिकमेंडेशन के साथ जो है वो इसको आप दे सकते हैं। ये मोरिंगा और त्रिफला, ये दो चीज़ें हैं नाज़रीन जो कि बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। यकीनन आप लोग जो है वो आज और अभी इसी टाइम बाज़ार जाके बाज़ार से जो है ये इसको आप लेके आएंगे और फिर आप इसको यूज़ करेंगे, इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा जो है वो आपको फ़ायदा होगा। आपने फिर मुझे बताना है दो तीन हफ्ते यूज़ करके कि आप लोगों को जो मसाइल किसी भी मेडिसिन से नहीं ठीक हो रहे थे वो इस मोरिंगा और त्रिफला ने जो है वो ठीक कर दिए हैं। तो उम्मीद है आप लोग जो है वो ज़रूर इस पे अमल करेंगे। इसके साथ ही अपने मेज़बान डॉक्टर सज्जाद को दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाएंगे।